تصویر باسی گن تو ما سینری تو پورا سٹارٹ دی ویڈیو سر السلام علیکم دوستو, آج ہمارا سفر ہے بشگرام جھیل تک. کل ہم نے منگورا شہر سے اپنا سفر شروع کیا اور مدین سے ہوتے ہوئے جھیل بشگرام پہنچے. ہم نے رات جھیل بشگرام میں گزاری اور پھر صبح سویرے اللہ کا نام لے کر سفر کا آغاز کیا. جھیل سے ہم 4x4 گاڑی کے ذریعے کس پہنچے اور وہاں سے جھیل کا سفر. جگہ جگہ تازہ ٹھنڈے پانی کے چشمے, ہر طرف سرسبز جنگلات کے نظارے, لہلہاتے پول, دریا اور آبشاروں نے روحانی تازگی بخشی. جھیل کا سفر کافی مشکل ہے, لیکن یہی مشکلات سفر کو ہمیشہ کے لیے یادگار بنا دیتے ہیں. سات آٹھ گھنٹے میں ہم جھیل پہنچ گئے اور وہاں کے حسین لمحات کو سب دوستوں نے کیمروں اور موبائل میں ہمیشہ کے لیے قید کر لی.